الحمد لله نحمده ونستعينه ونغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے سب اسی کی تسبیح کرتے ہیں درخت پتھر انسان جنات حیوانات ہر شے اس مالک کے ماتحت ہے ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہمارے ہادی رہبر مرشد امام آدم قائد اعظم سید المرسلین شافی محشر. آج کا خطبہ سورۃ البقرہ کا یہ آخری رکوع ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق اور کتاب و سنت کے دلائل سے اس پر گفتگو ہوگی. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اس اللہ کا ہے. ایک ذرہ بھی آسمان میں ہو یا زمین میں ہو اس مالک سے چھپ نہیں سکتا. کوئی شے اس مالک کا انکار نہیں کر سکتی. جیسے مالک نے فرمایا طوعا وکرہا وظلالہم بالغدو والآصال, ہر چیز مالک کے لیے سجدہ کرتی ہے, خوشی سے کرے
یا ناخوشی سے کرے، اور چیز ہی ساتھ ساتھ اس کے سائے بھی صبح شام مالک کے سامنے جھکتے ہیں۔ کیوں؟ کہ ہر چیز کا بادشاہ وہی ہے۔ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ بڑی بڑی مخلوق، آسمان، زمین، چاند، سورج، یہ تارے، ارض و سما کا پورا نظام، یہ سب کچھ مالک کے قبضے میں ہے۔ ایک انسان اور ایک جن، یہ دو ایسی مخلوق ہیں جو مالک کی بغاوت کر دیتی ہیں۔ نیک بھی بہت ہیں، جیسے حدیث میں آتا ہے کتنے لوگ ایسے گزرے جو پلک جھپکنے تک بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، اتنے نیک۔ دنیا میں انبیاء کی جماعت سب سے نیک، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے سردار، لیکن ان انسانوں میں انسان ایسے بھی ہیں، فرعون جیسے، جو اپنے آپ کو انا ربکم الاعلا خدائی کا دعویٰ کر بیٹھے، اور ایسے خبیث جنات بھی ہیں جو ہر کفر کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں مالک نے فرمایا وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ، سخت ترین آیت مبارکہ تھی کہ جو تم ظاہر کرو، علن اعلان گناہ کرو، شراب پی رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، چوری کر رہے ہیں، نیا سال منا رہے ہیں، جو چاہے تم کرو، او تخفوہو، یا تم اسے چھپا لو، چھپ کر کسی کو نظر نہ آئے۔ یاد رکھیے گا، یحاسبکم بہ اللہ، اللہ تمہارا ضرور محاسبہ کرے گا۔ اللہ اکبر۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں قیامت کے دن لوگوں کو جمع کیا جائے گا، سوال ہوں گے، خدا کی رحمت جوش میں ہوگی، قہر بھی ہوگا۔ جس شخص سے اللہ کی طرف سے یہ پوچھا گیا یہ گناہ کیوں کیے، سوائے جہنم کے اس کا کوئی گھر نہ ہوگا۔ یحاسبکم، محاسبہ کرے گا تمہارا جو تمہارے نفسوں کے اندر ہے۔ جب یہ آیت کریمہ اتری تو صحابہ پر بڑی شاک گزری، حدیث میں آتا ہے گھٹنوں کے بل گر گئے، گھٹنوں کے بل، اور روئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد کا حکم تھا، نماز، روزہ، صدقہ، خیرات، ہر نیکی پر عمل کرتے رہے، لیکن اب جو یہ آیت کریمہ آئی ہے اس سے تو ہماری جان ہی نکل گئی ہے، کہ جو ہمارے نفسوں کے اندر بھی گناہ ہے اس کا محاسبہ اگر خدا کرے گا تو پھر بچے گا کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کیا تم کہتے ہو کہ ہم نے سنا اور نہیں مانتے بنی اسرائیل کی طرح؟ تم کہو سمعنا و اطعنا، ہم اس کے لیے بھی اطاعت کے لیے تیار ہیں۔ لیکن ہے بڑا مشکل کہ دل میں انسان کے وسوسے اٹھتے ہیں، دل کرتا ہے بڑے سے بڑا گناہ کیا جائے، اعوذ باللہ، اس کا محاسبہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، آپ نے فرمایا جب صحابہ اللہ کے سامنے گڑ گڑائے، روئے، آپ نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے، اللہ تعالی نے میری امت کے خیالات پر جو گرفت تھی، فرمایا درگزر کر دیا، معاف کر دیا، جتنے مرضی خیالات اس کے دل میں آئیں، گندے سے گندے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے اس امت پر درگزر کر کے ان کے خیالات کو معاف کر دیا۔ اس حدیث سے یہ بات نکلتی ہے، جب الفاظ یہ ہیں میری امت، مطلب یہ کہ اس سے پہلے جو امتیں گزری ان کے خیالات پر بھی پکڑ ہوتی تھی،
کہ دل میں گناہ کا ارادہ آیا اور پکڑو گئی. یہ تو خاص اللہ کا لطف و کرم ہے سبحان اللہ کہ دل میں خیال آئے لوگ شراب پی رہے ہیں, لوگ زنا کر رہے ہیں, لوگ اپنی عورتوں کو ننگا لے کر چل پھر رہے ہیں. الا ھذا القیاس, چوٹی کا گناہ لے لیں, خیالات انسان کے ساتھ جن جو موجود ہیں, شیطان ابلیس موجود ہے, وہ کہتا ہے چھوڑ اس مولویت کو, چھوڑ اس دینداری کو, اب دیندار آدمی کے دل میں کوئی ایسا خیال آئے دنیا کی طرف پلٹنے کا تو پہلی امت پر پکڑ تھی, اس امت محمدیہ پر اللہ نے گرفت کو چھوڑ دیا. فرمایا اس حدیث کے الفاظ یہ ہے, اب یہ جو کہیں گے زبان سے پکڑ ہوگی, جو عمل جسم سے کریں گے اس پر پکڑ ہوگی. خیالات سے آزاد کر دیا, اب زبان کا استعمال اور اس جسم کا استعمال کہ میں وہ گناہ کر رہا ہوں یا زبان سے اس گناہ کی لذت محسوس کر رہا ہوں تو خدا کی طرف سے پکڑ ہو جائے گی. دیکھیے اللہ کتنا کریم ہے اس امت محمدیہ پر. اللہ پہلے بھی کریم تھا لیکن ان امتوں پر سختیاں تھیں, اس امت کو آسان ترین دین دیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, رب کریم فرماتا ہے سبحان اللہ کہ جب میرا بندہ گناہ کرتا ہے, ہر وقت گناہ کرنے والے ہم لوگ, زبان سے, ہاتھ سے, آنکھ سے, کان سے, جسم سے, گھر میں, باہر, الا ماشاء اللہ, الا ماشاء اللہ, بہت کم لوگ. فرمایا جب یہ گناہ کرتا ہے, فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ, جب یہ گناہ کرتا ہے تو مالک اپنے فرشتے کو کہتا ہے ٹھہر جا, اس کا گناہ نہ لکھ, اس کا گناہ نہ لکھ, شاید یہ توبہ کر لے. اس نے گناہ کا ارادہ کیا, اس گناہ کو کرتا ہے, آسمان سے ندا پڑتی ہے گناہ نہ لکھ, شاید یہ توبہ کر لے. اگر یہ توبہ کر لیتا ہے, اگر یہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کا گناہ مٹا دیا جاتا ہے اور ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے کہ چلو نیکی کر لیتا ہوں, نیکی کا ارادہ کرتا ہے. مختلف احادیث ہیں, فرمایا اگر گناہ کرتا ہے تو ایک ہی گناہ لکھ, ایک ہی لکھ, اور اگر نیکی کرتا ہے, ارادہ کرتا ہے کہ میں یہ نیکی کروں گا, مسجد میں جاؤں گا, 10 روپے مسجد میں دے دوں گا, کسی غریب کو کھانا کھلا دوں گا, کسی کو دوائی, کوئی بھی نیکی, فرمایا ابھی اس نے ارادہ کیا لیکن نیکی نہیں کی, مالک کی طرف سے اعلان ہوتا ہے اے میرے فرشتے اس کی نیکی لکھ لے. دیکھیے کتنا کریم ہے, ہم نے دوستی کس سے لگا رکھی ہے سبحان اللہ. ہمارا معیار کیا ہے, ہم کس راستے پر چل پڑے. گناہ کر لیا تو ایک گناہ, ارادہ نیکی کا کیا, فرمایا نیکی لکھ لو, فرمایا یا اللہ اس نے نیکی تو نہیں کی, فرمایا ارادہ تو کیا, اور اگر یہ وہی نیکی کر لے, فرمایا اس ایک نیکی کو ایک نہیں لکھنا, 10 نیکیاں لکھ لو. اے مسلمان, فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ, اپنے مالک سے دوستی لگا کر تو دیکھ, پیار کر کر تو دیکھ, اس کا بندہ بن کر تو دیکھ. مالک رحمتیں کیسے نازل فرماتا ہے, حالانکہ اللہ مجبور نہیں, ساری کائنات گناہ کرنے لگ جائے, ہر شے, ہر شے اللہ کا انکار کر دے, مالک کی عزت, عظمت, شان, شوکت اور کبریائی میں ریت کے ذرے برابر بھی کمی نہیں آتی. وہ تو بادشاہ, رب الناس قل هو الله احد, اللہ الصمد, بڑا بے نیاز ہے.
ضرورت تو ہمیں ہے، لیکن مالک مہربان اتنا ہے کہ میں اس بندے کو معاف کر دوں، راستے دے رہا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ، ایک اور حدیث سن لیجیے، یا اللہ تیرا بندہ برائی کرنے لگا ہے، برائی کا ارادہ کر لیا ہے۔ فرمایا ٹھہر جا، ٹھہر جا۔ فرشتہ رک جاتا ہے، اس نے ارادہ کیا تھا، گناہ کے علاقے میں پہنچ گیا ہے، گناہ کے لیے تیاری کر لی ہے، اور پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ نہیں کرتا، موڈ خراب ہو گیا، نہیں میں تو نہیں کرتا، اللہ کا خوف آ گیا، آسمان سے ندا پڑتی ہے میرے فرشتے اس کی نیکی لکھ لو، نہ نیکی کی نہ نیکی کا ارادہ کیا، گناہ کے لیے چل پڑا تھا لیکن گناہ پر عمل نہ کیا۔ فرشتے پوچھتے ہیں یا رب کریم اس نے تو نیکی کی نہیں، فرمایا جو اس نے گناہ چھوڑا ہے وہ مجھ سے ڈر کر چھوڑا، اللہ میرے خوف کی وجہ سے چھوڑ دیا۔ جیسے حدیث میں آتا ہے صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، وہ تین آدمی جو غار میں بند ہو گئے تھے، عین موقع پر اس شخص نے جب کوئی پردہ نہ رہا گناہ سے توبہ کر لی تھی، اور اللہ نے اس کی وہ نیکی ایسے قبول کی، اس نے دعا کی، اللہ نے فوراً قبول کر کے اس غار کا دہانہ ہی کھول دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح بخاری میں، ایک نیکی کو بڑھاؤ کتنا بڑھائیں؟ فرمایا اس کی ایک نیکی پہلے دس بنائی تھی، فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، اب اس کی نیکی 700 تک بڑھا دو، روپیہ تو ایک خرچ کیا، صحیح بخاری کے الفاظ ہے 700 سے اوپر بھی بڑھا، خدا بڑا ہی رحیم ہے۔ بے وقوف تو ہم انسان ہیں کہ اس اللہ کا تعارف ہی نہیں، خبر ہی نہیں، پتہ ہی نہیں، کہ وہ تو ہیلے اور بہانے تمہیں دیتا ہے کہ ایسے آ جاؤ، ادھر سے آ جاؤ، ادھر سے توبہ کر لو۔ اے مسلمانوں کی جماعت، اپنے مالک کی طرف رجوع کرو، فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ، جس کو چاہے معاف کرتے، جس کو چاہے معاف کرتے۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، ایک عورت نے پانی پیا اور باہر پیچھے مڑ کر جو دیکھا کتے کا بچہ چھوٹا سا، وہ گیلی مٹی چاٹ رہا ہے پیاس کی وجہ سے، ناپاک ناپاک جانور ہے، گھر میں نہیں رکھ سکتے، اسے ترس آ گیا، سبحان اللہ، بدکارہ تھی، خود بدکار عورت تھی، اس نے اپنا دوپٹہ اور جوتا باندھ کر لٹکایا اور جوتے میں پانی لا کر اس کو پلا دیا، پلانے کے بعد فوت ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے اس کی یہی نیکی قبول کر کے اسے معاف کر دی، لیکن مشرکہ نہیں تھی۔ کہ ایک شخص یا علی کہتا رہے، غیر اللہ سے مدد مانگتا رہے، اور پھر کہے پتہ نہیں جی کون سی نیکی کام آ جائے گی، نہ، یہ موحدین کے لیے، جس کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی شے کسی کی نہیں۔ کیوں؟ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب اسی کے قبضے میں۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا قول ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالی پوری کائنات کو جمع کر لے گا، سارے جنات، انسان، ہر شے جمع ہو گئی، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں، لا شک فی، سب جمع ہو گئے، مالک کی طرف سے سوال و جواب بھی ہونا ہے، اللہ ایک ایک آدمی کو بلائے گا اور پوچھے گا، سوال کرے گا، اقرار کروائے گا۔ یحاسبکم بہ اللہ، جب محاسبہ ہوگا دو جماعتیں بنا دی جائیں گی، ایک مومنین کی جماعت
اور ایک منافقین کی جماعت، ایک اہل ایمان کی جماعت اور ایک منافقین کی جماعت. فرمایا جمع کرنے کے بعد ان سے اقرار کروائے گا اور مومنین کو ایک ہی بات کہے گا، جاؤ میں تم سب کو معاف کرتا ہوں، اور منافقین کو سب کو پکڑ لے. کیوں؟ واللہ علی کل شیء قدیر. وہ تو قادر مطلق ہے. ایک شخص نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے سوال کیا کہ آپ نے اللہ تعالی سے سرگوشی کے بارے میں سنا ہے؟ حدیث کے الفاظ ہیں، کہا سنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی ایک آدمی کو بلائے گا، اپنا ہاتھ اس کے اوپر رکھ دے گا، اپنا بازو. اس مالک کا بازو کیسا ہے؟ جیسی اس کی شان کو لائق. بڑے بڑے مفسر یہاں پر غلطی کھا گئے، مولانا مودودی جیسے، وہ کہتے ہیں ہاتھ سے مراد اللہ کی حکومت ہے. نہیں، ہاتھ سے مراد اللہ کا ہاتھ ہے. خلق تو بیدیہ، دو ہاتھوں سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی. یہ دونوں ہاتھ کیسے ہیں؟ جیسے اس کی شان کو لائق. اللہ کی کسی بھی صفت کا تعویل کرنا کہ اس سے مراد قوت ہے، ہاتھ سے مراد طاقت ہے، بالکل غلط، شرک کے زمرے میں آ جاتا ہے. جہاں اللہ کا ہاتھ ہے، من عن اللہ کا ہاتھ ہے. جہاں اللہ کی پنڈلی ہے کہ جنتیوں کو اللہ اپنی پنڈلی کا دیدار کرائے گا، اللہ کی قسم رب کی پنڈلی ہے، کیسی ہے ہمیں نہیں خبر، جیسے اس کی شان کو لائق. حدیث میں آتا ہے اللہ اپنی مٹھی ڈالے گا جہنم میں اور آخری لوگوں کو نکالے گا جہنم سے. اس کی مٹھی کیسی ہے؟ سبحان اللہ، کتنے لوگ آئیں گے؟ جیسی اس کی شان کو لائق. کبھی تعویل نہ کیجیے. توحید الاسماء والصفات، مالک کی صفات کی کبھی مثال بیان نہ کیجیے. جیسے حدیث میں آتا ہے اللہ تعالی مسکراتے ہیں، کیسے؟ جیسے ہم، نعوذ باللہ، مثال نہیں دی جا سکتی، جیسے اس کی شان کو لائق. فرمایا اللہ تعالی سرگوشی کرتا ہے، بندے کو بلائے گا، اپنا بازو اس پر رکھ دے گا، اس کی ٹھنڈک اپنے سینے میں انسان محسوس کرے گا. رب پوچھے گا فلاں گناہ کیا تھا؟ ہاں جی کیا تھا، بیت المال میں سے پیسے نکال لیے تھے، فلاں کے پیسے چوری کر لیے تھے، فلاں یتیم تھا میرا بھتیجا، اس کا ساری زمین نہیں قبضے میں کر لی تھی. سبحان اللہ، گناہوں کا اقرار ہوگا. اب فیغفر لمن یشاء، وہ تو بادشاہ ہے، جس کو چاہے معاف کر دے. ہم کہیں یا اللہ اس کے گناہ معاف کر دیے اور میرا چھوٹا سا گناہ پکڑ لیا، یہ تو ناانصافی ہے. سبحان اللہ، مالک بادشاہ ہے، جو چاہے کر دے. پوری کائنات کو سمیٹ کر جہنم میں ڈال دے، اس اللہ سے کوئی پوچھ نہیں سکتا. آپ دیکھتے نہیں، ایک آدمی مالک ہوتا ہے اپنی دکان کا، پراپرٹی کا دفتر بڑا ہی خوبصورت بنایا، بڑے اس پر پیسے لگائے، کچھ عرصے کے بعد مالش صاف کر دو اس کو. پڑوسی کہتا ہے چودھری صاحب، آپ نے اتنا خوبصورت دفتر بنا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں ایسا نہیں کرنے دوں گا. وہ کیا کہے گا؟ بے وقوف آدمی، میری کوٹھی ہے، میں نے بنائی ہے، میں صاف کر رہا ہوں، آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے؟ آپ حصے دار ہیں، شراکت ہے. جب ایک شخص اپنی ملکیت میں، جو دنیا کے اندر ایک چھوٹا سا مکان ہے، جب چاہے گرا دے اور جب چاہے نیا نقشہ بنا دے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ تو ہر شے کا مالک ہے، سب کو اٹھا کر جنت میں ڈال دے، سب کو اٹھا کر جنت میں پھینک دے، اس مالک سے کون سوال کر سکتا ہے؟ کیوں؟ اللہ اکبر، وہ سب سے بڑا ہے. کہا اقرار کرے گا یہ بندہ، ایک گناہ، دوسرا گناہ، تیسرا گناہ، چوتھا گناہ. حدیث کے الفاظ ہیں گناہوں کے باقاعدہ کرتا
ہی جا رہا ہے. اب یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں نے نہیں کیا؟ صاحب نے رجسٹر. اور کوئی ایسے بھی آئیں گے الد الخصام جسے قرآن کہتا ہے سخت جھگڑالو، وہ کہیں گے فرشتوں نے سب غلط لکھا ہے، فرشتوں نے سارا ہی غلط لکھا ہے، اعوذ باللہ. ایسا انسان بھی آئے گا، کہیں گے بلاؤ اس کے رشتہ داروں کو، رشتہ دار آ جائیں گے، مسجد کے نمازی آ جائیں گے، سارے دفتر کے دوست، وہ کہیں گے اس نے ایسا کیا تھا یا اللہ. وہ کہے گا یا اللہ یہ سب دشمن، میرا ایک بھی نہیں، میں نے کیا ہی کچھ نہیں. قسمیں کھائے گا جیسے یہاں قسم جھوٹی کھا جاتا ہے، وہاں بھی ایسے کرے گا، شاید کوئی داؤ لگ جائے. اعوذ باللہ، حدیث کے الفاظ ہے مالک اس زبان سے وہ بول رہا تھا نا، اسی کو بند کر دے گا. الیوم نختم علی افواہہم، قرآن مجید سورۃ الیاسین، الیوم نختم علی افواہہم، منہ بند ہو گیا. وتکلمنا ایدیہم، ان ہاتھوں کو مالک نے زبان دے دی، یہ کہیں گے یا اللہ ہم نے گناہ کیا تھا. اب یہ ان کو کاٹے گا، مارے گا، کہ تمہیں جہنم سے بچانے کے لیے میں نے رب کے سامنے یہ جرت کی تھی. اللہ کی پکڑ سے بچیے، اور اللہ سے کبھی بھی نا امید نہ ہوئیے، بڑا رحیم ہے. فرمایا جب وہ کثرت سے اقرار کر لے گا گناہوں کا، اب رب اس سے کہے گا دنیا میں کسی کو پتہ لگا ہے؟ پردہ پوشی کی تھی، اخر دنیا میں تو میں شاہ صاحب مشہور تھا، اللہ اکبر، دنیا میں تو میں چودھری تھا، مسجدیں ساری میرے انڈر چلتی تھی، دنیا میں تو کسی کو نہیں پتا لگا. اب رب فیغفر لمن یشاء، اس پر رحم کھا گیا ہے، کہے گا آج بھی پردہ ہی ڈالے رکھتا ہوں، آج بھی کسی کو نہیں بتاؤں گا، آج بھی پردہ ہی. کتنے نے اللہ، اللہم اجعلنا منہم، یا اللہ ہم سب کو ان میں سے کر. وہاں بھی پردہ، یہاں بھی پردہ، وہاں بھی نیک سب کے سامنے کھڑا ہوا ہے. اب اندر پیشی تو ہو رہی ہے نا، عدالت لگی ہوئی ہے، ساری دنیا سامنے ہے، کوئی ایک آدھا بندہ تو نہیں، پوری دنیا کے انسان یوم حشر میں جمع ہے، اور پتہ ہے فلاں شخص سامنے کھڑا ہے. اور حدیث میں آتا ہے ایسے دیکھیں گے دوسرے آدمی کو جیسے چاند کو دیکھتے ہو، یہ نہیں کہ وہ اتنا مجمع نگاہ نہیں پڑ رہی، ہر بندہ سنے گا عدالت کی کاروائی. اب رب اس سے سرگوشیاں کرتا ہے آہستہ آہستہ، کسی کو نہیں بتانا چاہتا، بندہ تو حاضر ہے، چپکے چپکے بات ہو رہی ہے، نہیں پتہ لگ رہا. اب اللہ کہے گا دنیا میں نہیں پتا تھا کہ نہیں پتا تھا، ساروں کے پیسے میں ہی کھا گیا تھا. کھا نہیں جاتے مولوی، ڈکار بھی نہیں لیتے، چھوڑتے ہی نہیں ہیں، کیا عوام اللہ ماشاءاللہ. اللہ اب مہربان ہو گیا ہے، کہے گا نہیں پتا لگا، نہیں کسی کو نہیں پتا تھا، بڑا ہی نیک، لوگ تو میرے نام پر اپنے بچوں کے نام رکھتے تھے، سبحان اللہ. اللہ کہے گا اچھا یہ لے، پردہ پڑا ہوا ہے، آج بھی کسی کو نہیں بتاؤں گا، ساتھ ہی نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا کہ چل تیرا جنت کا وہ راستہ ہے، یا اللہ ہم سب کو ان میں سے کر دے. دوسرے کو بلا رہا ہے، وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ، گناہ کیا تھا، جی کیا تھا، فلاں بھی کیا تھا، فلاں بھی کیا تھا، سارے گناہ یاد کروا دیے. اب پریشان ہے، فیصلہ کیا ہوگا، کہاں اعلان کر دو. پہلے تو جی 11 کے لوگوں کو ہی پتا تھا نا یہ ایسا ہے، اب پوری کائنات کے لوگوں کے سامنے اسے رسوا کرو، اور اسے اٹھا کر جہنم کا ایندھن بناؤ. اللہم لا تجعلنا منہم، یا اللہ ہمیں ان میں سے نہ کر. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب آئیے یہ بخشش اور یہ پکڑ، پکڑ کے بارے میں پیغمبر نے فرمایا پکڑ منافقین پر اور بخشش اہل ایمان پر. ہم کون ہیں آخر؟ یہ ہم نے جو گفتگو سنی، ہم کون ہیں؟ دل تو ہر ایک کا کرتا ہے کہ رب کی جنت کے پاس میری جنت ہو، ہر ایک کا کرتا ہے. آپ کسی گئے گزرے مسلم، کل ایک شخص آیا دم کروانے کے لیے، شاہ صاحب اس کو یہ تکلیف یہ تکلیف یہ تکلیف، نوجوان 20-25 سال. میں نے پوچھا نماز پڑھی آج؟ کہتے صرف جمعے کی پڑھتا ہوں.
اسی سے پوچھ کر دیکھو جنت، کہے گا جی رب کے ساتھ جنت ملنی چاہیے، میرے سے پکا واپی کون ہو سکتا ہے؟ ہائے ہائے، اب ہم کون ہیں؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، جن کو رب اس طریقے سے اپنی محبت لطف و کرم سے معاف کرے گا، کیا ہم مومن ہیں؟ سوال یہ ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح مسلم میں فرمان ہے، برباد ہوا وہ شخص، تباہ ہو گیا وہ شخص، کون سا شخص؟ جو اللہ کے اتنے کرم کے بعد بھی پھر اللہ سے دوستی نہیں لگاتا، پھر برباد ہوتا ہے. کہ اللہ تم بہانے سے کہتے ہیں، تجھے قریب بلا کر کہتے ہیں، گناہ کر لیے تھے، کوئی بات نہیں، تو انسان ہے، چل. لیکن مومن، ایمان ضرور ٹھیک تھا اس کا. اور ایمان کیا ہے؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. ایمان لے کر آئے تمام انبیاء، کس چیز پر جو مالک نے آسمان سے نازل کی، وہ کیا ہے؟ فقہ حنفی ہے، ٹھنڈے دل سے سوچ لیجیے. بات وہ جو آپ کے دل میں جا کر، کہ تمام انبیاء جس چیز پر ایمان لے کر آئے، والمؤمنون اور اہل ایمان بھی ایمان لے کر آئے، وہ کیا ہے؟ انزل الیہ من ربی، جو ان کے رب کی طرف سے ان پر نازل ہوئی. وہ مولوی کے بنائے ہوئے مسائل ہیں؟ اگر آپ کہے کہ نہیں، پھر کیا ہے؟ اللہ کا قرآن ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور یہی جنت کا راستہ. کل آمن باللہ، سب مومن جو بخشے جائیں گے ان کا اللہ پر ایمان ہے. باللہ، اللہ پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ امام زامن کا تعویز اتنا بڑا یہاں پر باندھ لو، تیرا تو اللہ پر ایمان ہی نہیں ہے، امام زامن پر ایمان ہے جو باندھا ہوا ہے. تیرا ایمان تو یہ ہے، جمعرات آ رہی ہے، گیارہویں مالے کی دودھ چڑھانی ہے، اور وہ سارا کچھ کرنا ہے، گولڈے والے میر علی شاہ کی قبر پر جا کر چادر چڑھانی ہے، ایمان ہے رب پر؟ تو اپنی زبان اور گفتگو سے کہتا ہے، جب سے شاہ صاحب کے ہاتھ بیعت ہوا ہوں، وارے نیارے ہی ہو گئے، رب محمد کی قسم تیرا اللہ پر ایمان نہیں. ایمان کا مطلب یہ ہے، پوری دنیا کے انسان جادو ٹونے کا زور لگا لیں، اگر رب نہ چاہے یہ ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکتے. ہمیں تھوڑی سی بیماری کوئی تکلیف ہوتی ہے، ہم گولڈے پہنچ جاتے ہیں، بری امام کی راکھ لے کر آ جاتے ہیں، سوکھے ٹکڑے اٹھا کر لے آتے ہیں، ان کی قبر پر جا کر نظر نیاز چڑھا دیتے ہیں، بکرے پال رکھتے ہیں، تو گویا ہمارا رب پر ایمان نہیں. ہمارے ساتھ سلوک کیا ہوگا؟ حشر کے میدان میں اعلان کر دیا جائے گا، یہ دنیا میں بھی خبیث تھا، آج بھی جہنم کا یہ ایندھن. اگر چاہتے ہو نجات، اگر چاہتے ہو نجات، ایمان لے کر آئیے. کل آمن باللہ وملائکتی، جیسے دیکھیے سورۃ توبہ ہے، قرآن مجید بیان کرتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، دونوں کے دونوں کہاں پہنچے؟ اذ ہما فی الغار، غار میں پہنچ گئے دونوں. کون ہے امام الانبیاء؟ ساتھ کون ہے؟ نبی کے بعد روئے زمین پر سب سے بڑی ہستی اور ابو بکر صدیق. علی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، عمر بھی اس کے مقابلے میں نہیں آ سکتا. دونوں غار میں پہنچ گئے. اذ یقول لصاحبہ، اب ابو بکر کو فکر کیا ہے؟ کوئی ادھر سے نہ آ کر نبی کو نقصان نہ پہنچا جائے. اللہ اکبر، اپنے نبی سے کہتے ہیں، پریشانی کا عالم ہے، کافر سر پر پہنچ گئے، کنارے کے اوپر کھڑے ہوئے، پاؤں نظر آ رہے. کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آکے جی، آکے وہ کافروں کے پیر ایسے نیچے کریں گے، اوپر سے پتھر ہی مار دیں گے، مجھے تو اپنی پرواہ نہیں، آپ کو نقصان ہو جائے گا. ہائے ہائے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا؟ ہے یہ بھی کوئی بات کرنے کی ہے، میں تو مشکل کشا ہوں، حاجت روا ہوں، مختار کل ہوں، میرے بغیر تو کائنات میں ادھر سے ادھر کوئی شے نہیں ہو سکتی. ہائے، فرمایا لا تحزن،
ابو بکر غم نہ کر, میں نہیں, ان اللہ معنا تیرے ساتھ بھی رب ہے, میرے ساتھ بھی رب. یہ ہے کل آمن باللہ, تیرے ساتھ بھی رب ہے, میرے ساتھ بھی رب ہے. فانزل اللہ سکینتہ, اللہ نے ابو بکر کے دل پر سکینت نازل کر کے پکا کر دیا کہ اب نبی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا, کیونکہ نبی نے خدا کا نام لے لیا. ہم کس کا نام لیتے اٹھتے بیٹھتے, یا علی مدد, یا رسول اللہ مدد, ادرک نہیں یا رسول اللہ, آ جاؤ نبی, چلے جاؤ نبی. کیا دین کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا, اور سمجھتے یہ ہیں کہ جنت کے ٹھیکے دار ہم سے بڑا کوئی نہیں. فرمایا کل آمن باللہ, جن مومنین کی بخشش ہونی ہے ان کا رب پر بڑا ہی پکا ایمان. شاہ صاحب اکے جی اکے ایسا جادو کیا نا دکان ہی بند ہو گئی. ہائے ایسا جادو کرے نا زرداری کے اوپر نواز شریف حکومت ہی اڑا دے. سارے بنگالی اکٹھے کرو, یہ دنیا اور یہ میدان اور یہ گھوڑا, نواز شریف کے پاس اربوں روپے ہیں, سارا لے کر آئے اور ان بنگالی بابوں کو کہو تم کہتے ہو میرے علم کی کوئی کاٹ ہی نہیں, جو چاہے مانگو, زرداری کو ہی لے جا, ملک بھی بچ جائے گا, کر کے دکھاؤ. سبحان اللہ, ان کا رب پر ایمان نہیں ہے. جس کا رب پر ایمان ہو وہ کہتا ہے کوئی کچھ کر لے, کوئی کچھ کر لے. ہم تو ہر رکوع کے بعد اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. اللہ تو دینے پر آ جائے کوئی روک ہی نہیں سکتا. تل لگا لو تعویذوں کے انبار. آپ کا کیا خیال ہے گولڈے والے تھوڑے تکڑے پیر ہیں, انٹرنیشنل دربار ہے, انٹرنیشنل دربار ہے. مجھے 15 سال 14 سال ہو گئے اس مسجد میں خطبہ دیتے ہوئے, اور کتنے مرید اللہ نے ان کے مسلمان کر دیے ہیں. اگر وہ کچھ کرنے والے میرے علی شاہ صاحب ہوتے میری زبان پہ تالے لگا دیتے, چھوڑتے مجھے زندہ, وہیں سے پھونک مارتے, جلا کر راکھ کر دیتے کہ ایک تو فارغ کیا. کر کے دکھاؤ, کر کے دکھاؤ. میرا ابا جی رحمت اللہ علیہ جب عقیدہ صحیح نہیں تھا وہ کہا کرتے تھے کہ تم تو مانتے نہیں ہو. آپ کا جو دادا تھا, میں نے کہا جی کیا کرتے تھے, زبان کا گونگا تھا, لوگ آ کر کان میں کہتے شاہ صاحب چوری ہو گئی ہے, آنکھیں بند کرتا اور چور کے گھر میں پکڑ کر اس کو لے جاتا سیڑھیوں کے اوپر سے, یہ دیکھو یہ تمہارا سامان پڑا ہوا ہے. سبحان اللہ, نبی کا اونٹ گم ہوا اونٹنی, عائشہ کا ہار گم ہوا, اور پوری دنیا میں سب سے افضل امام البشر سید البشر, صحابہ تلاشی کرتے رہے, عائشہ ولیہ ڈھونڈتی رہی, ہار نہیں مل رہا. تو میں کیسے سمجھاؤں اسلام کسے کہتے ہیں. پھر کیا کرتے تھے کہ گھر میں ماچس نہیں ہوتی تھی, شہیدوں کے گھر میں ماچس نہیں تھی, پھر پڑوسن کے گھر میں جاتے جی آگ دے دو, کہ شاہ صاحب کس چیز میں لے کر جاؤ گے, کہتے اے یہ میری قمیض ہے اسی میں ڈال دو. انگارے جلتے ہوئے لے کر آ جاتے, اپنی والدہ کو دے دیتے, قمیض پر اثر ہی نہیں ہوتا تھا. سبحان اللہ, جھوٹ جھوٹ. اور جب مسلمان ہوئے ابا جی رحمت اللہ علیہ, جب عقیدہ صحیح ہو گیا, ہم نے کہا وہ پیر کہ سب فراڈ ہے, مجھے بھی میرے فلاں نے سنایا تھا, سنی سنائی باتیں. کل آمن باللہ, اللہ پر ایمان یہ ہے, اللہ کی قسم پوری دنیا زور لگا لے, پوری دنیا زور لگا لے. اور مکہ والوں نے لگایا, دوڑائے, انعام رکھا, 100 اونٹ ابو جہل نے رکھے. 100 اونٹ کا مطلب اس دور میں یہ تھا F11 کی 100 کوٹیاں. کہا ایک محمد کو پکڑ لو, محمد کریم کو رب راستہ دکھانے والا تھا, مدینہ پہنچا دیا, کوئی بال بھی بیکا نہ کر سکا. اللہ پر ایمان کا مظاہرہ کیجئے. ہاں جب اللہ پر ایمان اتنا اعلیٰ ہوگا پھر ہم گناہوں میں لتھڑے ہوئے ہوں گے, انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے بڑی امید ہے, رب ہم سے سرگوشیاں کر کے کہے گا جاؤ جنت. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ, فرشتوں پر ایمان کہ وہ رب کی بیٹیاں نہیں اللہ کی مخلوق ہیں, اس کی کتابوں پر ایمان, تورات, زبور, انجیل, آسمانی جو مشہور 4 کتابیں, ورسولی اور اس کے رسولوں پر ایمان. کیسا ہے رسول پر ایمان,
بنتا قادری ہے، سوچ لیں، سوچ لو ٹھنڈے دل سے۔ وہ کتبی، اگر کوئی عیسائی آپ کو اور مجھے یہ کہے کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان ہی نہیں آپ کا، آپ کہیں گے ہے بے وقوف آدمی، ہم مسلمان لوگ ہیں، لا نفرق بین احد من رسولی، ہم تو ہر نبی کی عزت کرتے ہیں۔ وہ کہے اگر عزت کرتے ہو تو عیسائی بن جاؤ، بنو گے؟ رات کو بھی سوچیے گا سوال یہ، عیسائی ان کا لیڈر کون ہے؟ مریم کا بیٹا عیسیٰ، پیغمبر، روح اللہ، کلمت اللہ۔ وہ کہے اگر تمہارا عیسیٰ پر ایمان ہے عیسائی بن جاؤ، آپ کیا کہیں گے؟ ایمان ضرور ہے لیکن محمد کو چھوڑا جا سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ عیسیٰ پر ایمان ہے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا جا سکتا نہیں۔ ایسے دنیا کے ہر بزرگ پر ہمارا ایمان، ہر کتاب پر ہمارا ایمان، لیکن قرآن کے مقابلے میں کوئی کتاب نہیں، محمد کے مقابلے میں کوئی قائد نہیں۔ جب میرا اور آپ کا ایمان یہ بن جائے گا کہ کتبی سے مراد اب ہمارے لیے ایمان صاحب کا کتابوں پر ہے، لیکن قرآن کے مقابلے میں تورات کو نہیں مانا جا سکتا، قرآن کے مقابلے میں فقہ حنفی کو قبول نہیں کیا جا سکتا، لائن درست ہو جائے گی؟ دیکھو جٹ کی دیسی سی باتیں، وہ رسولی، اس کے رسولوں پر ایمان کیسا؟ کہ موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام سچے پیغمبر، ان پر ایمان ہے۔ لیکن ایمان کا مطلب یہ ہے کہ عیسائی نہیں کہلوائیں گے، عیسوی شریعت پر عمل نہیں کریں گے، موسوی شریعت پر عمل نہیں کریں گے۔ ایمان کا مطلب یہ ہے ان کی شریعتیں ان تک، ہماری شریعت صرف ایک اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قرآن ہے اور اس کا فرمان، یہ ہے ایمان۔ اکلی جی ایمان تو یہ ٹھیک ہے، لیکن ہمارے بزرگ بھی کسی سے کم نہیں تھے، کوفے کے اتنے بڑے امام تھے، ہم نے کب کہا چھوٹے سے امام تھے؟ ہم بھی کہتے ہیں بہت بڑے امام تھے، کیا خیال ہے نبی سے بڑے تھے؟ بات وہ جو مولوی جواب نہ دے سکے، کیا نبی اکیلے؟ نہیں نہیں، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں نبی سے کم؟ جب نبی سے بڑے نہیں تو ہم تو اس کی طرف بلاتے ہیں کہ انسانوں میں اس سے بڑا رب نے پیدا ہی نہیں کیا۔ دیکھیے ہماری دعوت کتنی کھری، کتنی دیسی، تلوار سے تیز، ہم کس کی طرف بلا رہے ہیں؟ جتنے امام، میں سید ہوں، میرے 12 امام آپ نے پہلے بھی سن رکھے ہیں، سیدوں سے جا کر پوچھ لو، نقی، تقی، علی، حسین، حسن، یہ سارے 12 امام، وہ 12، وہ دوسرے، وہ تیسرے، یہ سلسلوں کے امام۔ ورسولی، ایمان یہ ہے کہ یہ سب اپنی اپنی جگہ پر آجا، لیکن لیڈر، لیڈ کرنے والا شخص، قائد بننے والا شخص صرف ایک ہے، وہ آمنہ کا لال محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لا نفرق بین احد من رسولی، ہم تفریق نہیں کرتے انبیاء کے اندر، عیسیٰ بھی سچے، موسیٰ بھی سچے، لیکن اب صرف محمد سچے، اب اس کے پیچھے چلا جائے گا۔ ان کی سچائی، ان کے دین اس وقت تھی، نبی کے آنے کے بعد سب۔ وقالوا، کہا انہوں نے، سمعنا واطعنا، یہی مومنین کا کلمہ ہے، سن بھی لیا، گردن بھی جھکا لی۔ اکے شاہ صاحب، وہ ایک بندہ G10 سے غالباً آتا ہے، شاہ صاحب آپ کا خطبہ بڑا فرسٹ کلاس ہوتا ہے۔ میں نے کہا کوئی توحید شریعت سمجھے، لیکن میں اپنے مسلک پہ بڑا پکا ہوں، جمعہ آپ کے پیچھے ہی پڑھتا ہوں۔ سمعنا، چاشنی لگ گئی ہے نا خطبے کی، تو وہیں جانا ہے۔ واطعنا، اب اگر تجھے دین سے محبت ہے، سب کو چھوڑ کر ایک رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کر، اور محمد کے طریقے میں کسی کو شریک نہ کر صلی اللہ علیہ وسلم، کیا گالی مجھے دو گے آپ؟ دیکھو جی کتنی کڑوی بات، اس سے یہ کڑوی بات ہے، اللہ کا تعارف جو اتنا رحیم، اتنا رحیم، تین باتوں کی ضرورت ہے، دیکھیے تین باتوں کی، بات پلے باندھ رہے ہیں۔ پہلی بات، گناہوں سے معافی مل جائے تاکہ عذاب سے نجات مل جائے، پہلی بات، گناہوں سے معافی تاکہ عذاب اس سے بچ جائے۔ دوسری بات، دوبارہ گناہ اللہ ہمارے جسم سے نہ کروائے، عصمت مت جائے،
عزت بچ جائے گی، اور تیسری بات خدا پردہ پوشی کر دے. اور تینوں باتیں اللہ نے مباحدین کے لیے لکھ دی. پھر سن لو آخری بات ہے، تین باتوں کی انسان کو ضرورت ہے ہم پاپی گناہگار سیاکار خطاکار. پہلی بات گناہوں سے معافی مل جائے تاکہ عذاب نہ ہو، دوسری بات پردہ پوشی کر دے اللہ تاکہ رسوائی نہ ہو حشر کے میدان میں، اور تیسری بات دوبارہ گناہ کی رب توفیق نہ دے. تینوں باتیں کس کے لیے؟ مواحد کے لیے جس کا ایمان اللہ پر اور اس کے رسول پر. وآخر دعوانا رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک انتہائی اہم اعلان ہے کہ اگلے جمعے انشاءاللہ تعالی ہمارے اس مدرسہ جو مسجد میں قائم ہے، مدرسہ نور القرآن کی طرف سے کچھ طلباء اور طالبات فارغ ہوئی ہیں، تجوید کے ساتھ قرآن پڑھا ہے اور اللہ کا قرآن حفظ کیا ہے. دوسری سالانہ محفل حسن قرآت، خوبصورت زبان سے قرآن پاک کی تلاوت سننے کے لیے ہم نے یہ کانفرنس رکھی ہے. خود بھی آئیے اور اپنے دوستوں کو بھی دعوت دیجئے، جو میسج بنا کر چلا سکتا ہو، جو ٹیلی فون پر دعوت دے سکتا ہو. تین قاری جو پاکستان کے بلکہ انٹرنیشنل لیول کے وہ آ رہے ہیں. مغرب کے بعد یہ قرآت کانفرنس شروع ہوگی اور عشاء سے پہلے پہلے کوشش ہوگی ہماری کہ قرآ حضرات سے ہم قرآن پاک سن لیں. عشاء کی نماز کے فوراً بعد پروفیسر ڈاکٹر سید طالب الرحمن حفظہ اللہ، جو میرے بڑے بھائی ہیں اور اس مرکز کے بانی ہیں، ان کا انشاءاللہ مسلک اہل حدیث پر ایک گھنٹے کا خطبہ ہوگا، اور اس کے بعد باقاعدہ کھانے کا انتظام کیا گیا ہے. خواتین کو ضرور لے کر آئیے، بالخصوص اپنے بچوں کو، تاکہ وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن سنیں اور ان میں بھی شوق پیدا ہو، تاکہ ہمارے لیے کوئی صدقہ جاریہ بن سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.